मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। अच्छा, कैसा एक्सपीरियंस रहा जब आप गए? ज़ाहिर है वहाँ सिक्योरिटी प्रोटोकॉल भी बहुत ज़्यादा होगा जिसको आपने फॉलो किया होगा, तो पहले क्या जहन में था और जब वहाँ गए तो क्या महसूस किया आपने? जहन में ये था कि बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी होगी, बहुत वज़ीर आज़म का बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल होगा, लेकिन सादगी मालूम हुई है मुझे तो। यानी सही है, ये बहुत ही एक, जैसे हम गए हैं तो सिर्फ नाम उन्होंने देखा लिस्ट में, जी, जिन उलमा के नाम थे उनमें है या नहीं है, ठीक है, अंदर चले गए आराम से अंदर। तो फिर मैं जैसे ही गया तो गवर्नर हाउस में आपको पता है वो पुलिस के लोग, सिक्योरिटी के लोग वैसे ही मुझे सुनते हैं, तो उनकी सेल्फियाँ शुरू हो गई। सही है। तो मुझे तो ये लग रहा था कि गेट के ऊपर एक बुजुर्ग खड़ा था, लिस्ट वाला, वो बुजुर्ग तो आंख उठा के देख ही नहीं रहा था ना। उसने कहा कि शनाख्ती कार्ड दिखाएं कि आप मुफ्ती तारिक मसूद हैं। हाँ, उसने एक शनाख्ती कार्ड, वो आंख उठा के देख ही नहीं रहा ना, वो कह रहे आईडी कार्ड दिखाएं। ठीक है, तो अच्छा, उसको लोग कह रहे थे भाई तू मुंह तो उठा थोड़ा सा ऊपर। अच्छा, फिर तो अंदर गए हैं तो बहुत ही एक घरेलू सा माहौल था, और सिक्योरिटी गार्ड खुद ही सेल्फियाँ ले रहे थे। ठीक है, तो मुझे तो शायद ये लग रहा था कि मैं वज़ीर आज़म हूँ। ठीक है, अच्छा, खैर हम अंदर, उस वक्त तक वज़ीर आज़म साहब नहीं थे। सही है, हम अंदर जाके बैठे तो एक रूम में और भी उलमा बैठे हुए थे मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के। तो थोड़ी देर में वज़ीर आज़म साहब आ गए। फर्स्ट इम्प्रेशन क्या पड़ा जब वो आए? पहला इम्प्रेशन तो ये कि एक फिज़िकल फिटनेस माशाल्लाह, उससे मैं बड़ा मुतासिर हुआ। ठीक है, बाज़ लोग आपको वीडियो में अच्छे लगते हैं, जब हकीकत में देखो तो नहीं लगते। बाज़ ऐसे होते हैं जो वीडियो में अच्छे नहीं लगते, हकीकत में ज़्यादा लग रहे होते हैं। तो जो फिटनेस का मेरे दिमाग में तस्वुर था 70 साल की उम्र में, उससे ज़्यादा फिटनेस मुझे नज़र आई। एकदम आदमी आता बड़ा, जी, जैसे पहलवान, तगड़ा आदमी, पहलवान तो नहीं लेकिन तगड़ा आदमी। सही है। अच्छा मुफ्ती साहब, इस मुलाकात का आगाज़ कैसे हुआ? यानी वज़ीर आज़म साहब आ गए, बैठ गए, तो फिर आगे की कहानी कैसे शुरू हुई? जब वज़ीर आज़म साहब आके बैठे हैं तो गवर्नर ने हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब को माइक दिया कि आप आगाज़ करें। तो अच्छा लगा हमें कि एक इज़्ज़त दी जा रही है उलमा को, और ख़ास तौर पे जो मेरे पीरो मुर्शिद हैं। ठीक है ना, सही है। तो वैसे तो सब माशाल्लाह वहाँ काबिल एहतराम थे, सब उलमा थे, लेकिन ये इंसान की नेचर है। बिल्कुल। तो हज़रत ने फिर बताया कि मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, बाद में हमारी जब हज़रत उस्ताद साहब से, हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब को हम उस्ताद साहब कहते हैं, तो उनसे मुलाकात हुई तो कि आपको माइक क्यों दिया? उन्होंने कहा मैं ख़ुद भी हैरान था कि शायद तिलावत के लिए दिया है कि आगाज़ करूँ मैं। फिर उन्होंने बात शुरू कर दी कि जैसे अल्लाह ताला ने हाकिम का हक़ बताया है, हाकिम के ऊपर कुछ जिम्मेदारियाँ हैं रियाया की, तो रियाया के ऊपर भी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं हाकिम की। तो दोनों जिम्मेदारियों का उन्होंने तज़किरा किया कि यकतरफा नहीं है। अवाम पर ये जिम्मेदारी है, हाकिम पर तो जिम्मेदारियाँ सबको मालूम है, लेकिन अवाम की ये जिम्मेदारी है कि पहली बात तो उसके सामने हक बात कहना, कलिमतु हक़्क़िन इंद सुल्तान, के बादशाह के सामने हक बात कही जाए। ये एक हक बात है कि ये भी एक हक बात थी जो उन्होंने कह दी कि कोई गलती हो, कोई ख़राबी हो, तो ये जो चापलूसी और ये सब चीज़ें नहीं हो, सही है, वो आराम से इज्जत एहतराम के साथ सामने कह दी जाए कि ये चीज़ ठीक नहीं है। दूसरी बात ये कि जो काम हाकिम अच्छे कर रहा हो उसमें उसको अप्रिशिएट भी किया जाए। ठीक है, ये ना हो कि तनकीद ही चलती रहे। भाई कोई अच्छा काम है तो उसमें बताया जाए कि हम इसमें आपके साथ हैं और हमें अच्छा लगा, ये आपने बहुत अच्छा किया। तो ये तमहीदी बात उन्होंने शुरू की। फिर बताया कि सही बुखारी से पता चलता है कि 9 हक हैं अवाम पर हाकिम के, जैसे हाकिम पर अवाम के हुकूक हैं तो अवाम पर भी 9 हुकूक हैं हाकिम के। तो दोनों तरफ हमें देखने की ज़रूरत है, एक तरफा नहीं है। यानी मैं शायद इसको अपने अल्फाज में ही डिफाइन करूँ कि होता यह है कि हुकूमत ये देख रही होती है कि अवाम जो है ना वो सारी जिम्मेदारियां पूरी करे, जो हमारी इताअत करे, हमारी फरमाबरदारी करे। तो यहाँ से बात का आगाज़ हुआ। सही है। फिर वज़ीर आज़म साहब, अच्छा हज़रत ने शायद ये इस मैसेज में ये बताना था कि भाई कोई बात अगर आपको हाकिम के गलत लगती है तो इज्जत एहतराम के साथ आप पेश करें, वो पेश करें। ठीक है, और साथ साथ कोई अच्छा काम है तो उसमें अप्रिशिएट भी करें। जी ठीक है, क्योंकि तजर्बा उन्होंने बताया कि ये बताता है कि या तो तनकीद शुरू हो जाती है या तारीफ ही शुरू हो जाती है, एक तरफा ट्रैफिक चलता है, तो वो नहीं होना चाहिए। अच्छा, शुरू में हजरत ने बात की, फिर उसके बाद हम शुरू से उसके बाद जो है फिर वज़ीर आज़म साहब को माइक दिया गया। अच्छा, तो वज़ीर आज़म साहब ने जो बात शुरू की है, मैं हैरान इस पर हुआ कि वही टॉपिक जिसमें मैं 15 साल से चीख रहा हूँ। मुझे लगा कि चलो यार एक आदमी तो मुत्तफिक है। सही है। बात उन्होंने यहाँ से शुरू की कि हमारा फैमिली सिस्टम तबाह हो रहा है। यानी अगर ये वज़ीर आज़म के अलावा कोई और मेरे सामने बैठ के बात करता, मैं समझता कि ये
اس نے مجھے دیکھ لیا ہے اور اس کو پتا ہے کہ ان مولانا صاحب کا ٹاپک ہی یہی ہے, دلچسپی یہ ہے, 15 سال سے اسی پر بات کر رہے ہیں, تو ان کو خوش کرنے کے لیے. ظاہر ہے یہاں تو ایسا نہیں ہو سکتا. بالکل ایسے ہی. تو وزیر اعظم صاحب نے جو بات کا آغاز کیا وہ اس پر آغاز کیا کہ میں 18 سال کی عمر میں یو کے گیا تھا, وہاں طلاق کا ریشو 14 فیملیز میں سے ایک میں ڈیورس کا ریشو تھا, اور اب گیا ہوں تو 60% طلاق کا ریشو ہے. یعنی یہ طلاق کا ریشو بھی جو بہت تھوڑی سی شادیاں ہو رہی ہیں ان میں 60% جوڑوں میں ڈیورس ہو جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے یورپ کو بہت قریب سے دیکھا ہے, بہت قریب سے سمجھا ہے, وہی کلچر ہمارے معاشرے میں آ رہا ہے. تو ریپ کے واقعات بڑھ رہے ہیں, تو یہ جو بے حیائی کا ایک طوفان ہے جو, اور پھر بڑی اچھی بات یہ کی کہ اسلام جو ہے, یہ وزیر اعظم صاحب کے الفاظ دہرا رہا ہوں کہ اسلام شاید فیملی سسٹم کو بچانے پر جتنا زور لگاتا ہے اتنا کسی اور چیز پہ نہیں, اور اسی وجہ سے اسلام نے پردے کا حکم دیا ہے. بہت اچھا لگا مجھے, تو پہلی دفعہ میں نے وزیر اعظم سے براہ راست کوئی بات سنی ہے تو وہی بڑی خاندانی بات سننے کو ملی. مجھے بہرحال اچھا لگا, اور کوئی بھی ہوتا تو مجھے اچھا لگتا. صحیح ہے نا, یہ بڑا ایک اتنی اپر لیول کا ایک آدمی بیٹھ کر اس موضوع پر بات کر رہا ہے, ہاں گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کر رہا ہے, اور اتنے حساس ایشو کو اٹھا رہا ہے وہ, جبکہ پوری دنیا فیملی سسٹم ہی کو ختم کرنے میں لگی ہوئی ہے. بالکل. تو ہمارے ایک حاکم کی طرف سے ایک ایسی بات جانا, یہ بہت ایک میں سمجھتا ہوں کہ حوصلہ افزائی کی بات ہے. تو وزیر اعظم نے پھر علماء سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ لوگ یونیورسٹیوں میں جائیں, اور جہاں بھی ایک طوفان بدتمیزی جو ہمارے بے حیائی پھیل رہی ہے, اور پھر یہ انہوں نے خود کہا کہ ٹک ٹاک پہ ہم نے پابندی لگائی ہے, لیکن اس کے باوجود موبائل پہ بہت کچھ آ رہا ہے, اور بہت کچھ ہم روک بھی نہیں سکتے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ یہ بالکل ہی ہم اس کو ختم کر دیں یا سب کچھ ہمارے اختیار میں ہو. تو جتنی تیزی سے یہ سب کچھ پھیل رہا ہے, اگر علماء بیان کریں جا کے یونیورسٹیوں میں اور مختلف اداروں میں, یہ ینگ جنریشن کو اویئر کریں اس بارے میں, تاکہ یہ طوفان ختم ہو اور ہمارا خاندانی نظام بحال ہو. تو اس کے لیے پھر انہوں نے علماء سے تجاویز مانگی. تو ایک کم از کم یہ ٹاپک بتا دیا کہ آج ہماری ڈیبیٹ اور میری ملاقات کا بیسک مقصد یہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو فیملی سسٹم کی بات کی, تو یہاں پہ پچھلے دنوں یہ گھریلو تشدد بل آیا, پھر ابھی یہ کم عمری میں قبول اسلام کے حوالے سے چیزیں آئیں, تو اس حوالے سے علماء نے وزیر اعظم صاحب سے کوئی بات کی, کوئی مطالبہ رکھا, کوئی مذمت کی, یا کیا بھرپور طریقے سے کی. تو یہ بات حضرت استاد صاحب پہلے وزیر اعظم سے ملاقات میں کر چکے ہیں, لیکن اس مجلس میں بھی اس بات کو علماء نے الحمدللہ دوبارہ اٹھایا, اور بہت وزیر اعظم صاحب سے یہ کہا گیا کہ یہ دونوں بل, جو ایک گھریلو تشدد کا بل اور 18 سال سے کم عمر اسلام کا, اور اس میں حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب نے بھی دلیل دی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کو آپ کیا کہیں گے, یعنی کیا معاذ اللہ وہ غلط تھا, یعنی دنیا کو ہم کیا منہ دکھائیں گے. تو اور بھی علماء تھے جن کا نام میں اصل میں 2-4 علماء کے علاوہ کسی کے نام, میری نالائقی ہے کہ میں جانتا نہیں تھا, ورنہ میں سب کے نام لے کے بتاتا کہ کس نے کیا کہا. تو اس پہ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ ناممکن ہے کہ یہ بل پاس ہو جائے. پھر سوال یہ کیا گیا کہ پھر یہ پیش کیسے ہو گیا, پیش کیسے ہو جاتا ہے ہر کچھ, یعنی پیش کیسے ہوئی, تو سوال یہ نشان ہے نا. تو وزیر اعظم نے کہا کہ یہاں جو ہے نا ملک میں بہت ساری سازشی عناصر ہیں, نام بھی لیے انہوں نے, لیکن میرا خیال ہے لینا یہاں مناسب نہیں ہے, کہ وہ سازشی عناصر اس طرح کے بل پیش کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. یہ ہر دور میں ہوتے ہیں, ہوتے رہیں گے, ان کو پیش کرنے کو ہم نہیں روک سکتے, لیکن پاس ہونے کے لیے اسمبلی میں ہمارے پاس آئے گا تو یہ ناممکن ہے کہ یہ پاس ہو جائے. اور یہ کہا کہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ایسا قانون پاس کر دیں کہ 18 سال سے کم عمر میں کوئی اسلام قبول نہیں کر سکتا. یہ بالکل وہی اسٹائل تھا جو ایبسولوٹلی ناٹ والا اسٹائل تھا نا, کہ یہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. تو بہت حوصلہ افزا, اور الحمدللہ سب علماء نے, یعنی جب یہ انہوں نے کہا نا کہ یہ ناممکن ہے, تو سب کی طرف سے ایک حوصلہ افزائی ہوئی کہ ماشاءاللہ آوازیں آئی ایک نا, کہ خوش ہوئے سب الحمدللہ. وہاں اس معاملے میں ان کا جو اپنا موقف ہے وہ الحمدللہ کلیئر ہے. تو علماء سے تجاویز جب انہوں نے مانگی, تو کیا کامن تجاویز کیا دی علماء کرام نے؟ دیکھیں, میں تو خود کچھ تجویزیں پیش کرنا چاہ رہا تھا, مجھے تو پہلی دفعہ موقع ملا تھا, ابھی تک تو بیانات ہی چل رہے تھے ہمارے ان تجاویز میں, 2-3 گھنٹے کی تجاویز ہی چل رہی ہوتی ہیں عوام کے سامنے, تو مجھے بڑا اچھا موقع ملا تھا. لیکن ظاہر ہے سینئر علماء تھے مجھ سے پہلے, میں تو فرسٹ ٹائم بیٹھا ہوں, ان علماء کی طرف سے بھی بڑی اچھی تجویزیں آئیں. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کے بیٹے تھے مولانا عمران عثمانی, انہوں نے بڑی اچھی تجویز دی. انہوں نے کہا کہ جب آپ نوجوانوں کو اگر کوئی مثبت ایکٹیویٹیز نہیں دیں گے تو وہ پھر نیگیٹو ایکٹیویٹیز کی طرف جائیں گے, موبائل فون, وہ PUBG کھیلیں گے, وہ یہ کریں گے, وہ ٹک ٹاک میں مشغول ہوں گے. تو آپ ان کو بزنس کی طرف لے کر آئیں امیزون کے ذریعے اور جو انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا میں. تو یہ نوجوان اگر اس پہ بیٹھیں گے, بزنس کو گرو کریں گے. دعوت اسلامی کے ایک مولانا صاحب تھے, نام مجھے ان کا یاد نہیں, انٹرنیٹ پہ کبھی کبھار نظر آتے ہیں, انہوں نے بڑی اچھی تجویزیں دی, اور انہوں نے تو بتایا کہ ہم عملی کیا کر رہے ہیں. میں تو حیران ہوا ان کے ماشاءاللہ ان کے جو کام سن کر, اور وزیر اعظم بھی بڑے متاثر ہوئے کہ
جیسے یہ بے حیائی والے کارٹون آپ کو پتہ ہے لوگ ہم سے بھی بالکل رابطہ ایسے ہی۔ کرتے تھے ہم اپنے بچوں کو کیا دکھائیں تو دعوت اسلامی کے جو مولانا تھے انہوں نے بتایا کہ ہم ایسے کارٹون لے کر آئے ہیں جس میں اسلامی تاریخ دکھائی جا رہی ہے اور وہ ملینز اس کے ان کے چینل کے سبسکرائبر ہیں. تو بہت اچھا ایک حوصلہ افزائی والا بھی یعنی ہمیں بھی خوشی ہوئی کہ ماشاءاللہ اس نہج پہ بھی کام ہو رہا ہے الحمدللہ. اچھا وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں ارطغرل ڈرامہ بھی پاکستان اسی نیت سے لے کر آیا ہوں, اور پہلے جو میڈیا والے مجھے کہتے تھے کہ ایسا ڈرامہ جس میں بے حیائی نہ ہو وہ چل نہیں سکتا تو ہم مجبور ہیں. ٹھیک ہے. کہتے میں ارطغرل ڈرامہ جب لایا ہوں یہاں پہ اور یہ کتنا پھیلا ہے اس کو پوری دنیا میں آپ دیکھیں نا اس کے